अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम कर रहे थे इमाम हिशाम के लिए और हम पहुंचे थे सूरह यूनुस आया 42 तक कर लिया था। नेक्स्ट है 43। ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم को पढ़ेंगे ويوم نحشرهم। ठीक है, नून डाल लें। हमजा मुततरिफा पे गौर करते रहिएगा। ठीक है, मिल गया। नहशुरहुम लगा लिया। जी जी। सर। ठीक है, कअल्लम यल्बथू इल्ला मद मुनफसिल तवस्सुत। तवसत। توسط तवसत। إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء मद्दे मुत्तसिल तवस्सुत। और फिर कलमा की एंडिंग हमजा मुतहरिक माकबल। अलिफ आ रहा है। हाँ, हमजा मुतहरिक अलिफ। मुततारिफ, क्योंकि हमने कहा था हमजा मुतहरिक माकबल अलिफ दो तरह का होता है। सो एक हो गया हमजा मुतहरिक मुततारिफ माकबल अलिफ। सो हमजा मुतहरिक मुततारिफ माकबल अलिफ हो तो क्या होता है? आ, अन- पांच वजू आ रही हैं इसमें। हाँ जी, पांच वजूह आती हैं। क्या कहते हैं उन पांच वजूह इसमें को? खमसत और पता नहीं क्या क्या हाँ, वजू आ रही है। खमसतुल क़ियास। खमसतुल खमसतुल क़ियास। क़ियास। खमसत जी। हम्म खमसतुल क़ियास करें। बिल इसकान पहले के वक्त साथ बिल तीन इस्कान वजू, के साथ कसर तवसत और तूल करेंगे। हम्म फिर वक्त बिल रोम के साथ वक्त रोम के साथ कसर और मद और कसर करेंगे। हाँ, तस्हील मजीद मारूम के साथ कसर और मद तस्हील और कसर मारूम करेंगे। ठीक है, तस्हील कसर। मारूम। शाबाश। अदा मालूम क्लियर है? नहीं। नहीं करके नहीं दिखा क्लियर। मजीद। देखिए, अगर हज़फ होगा तो ऐसे हो, बिलिका बिलिका बिलिका। हज़फ वाली क्लियर है? जी। अब तस्हील जी। मारूम मालूमात बिलिकाई। ठीक है, फिर कसर जी। बिलिकाई हो जाएगा। जी सर। जी। हाँ, और ये किस सूरत में? जब हम वक्फ करेंगे। अगर वक्फ ना किया तो ऐसी कोई कहानी नहीं नहीं होगी। होगी। नहीं होगी, और हम वक्फ नहीं कर रहे तो कुछ भी नहीं बनेगा। बिलिका इल्लाहि व मा कानू मुहतदीन सवाए मद मुत्तसिल के व इम्मा नुरियन्नका बअद अल्लज़ीना नअदहुम औ नतवफ़्फ़यन्नका फइलैना मर्जिउहुम थुम्मा अल्लाहु शहीदुन अला मा यफ़अलून व लिकुल्लि उम्मतिन रसूल फ़इज़ा जाअ मद्दे अब मुत्तसिल मुतसिल तवसत तवस्सुत। और तवसुत और अ, और हमजा मुतहरिक मुततरिक मुतहरिक मा कबल मुतहरिक अलिफ। मुक़ब्बल अलिफ हम्म और खमसतुल क़ियास। पांच वजू हम्म आएंगे खमसतुल क़ियास। अब मुझे बताएं, पांच। यहाँ पे हमजा मफ्तूह है। आगे इसकान। जी। हाँ हमजा मफ्तूह। हाँ यहाँ तो यहाँ दूसरी वजह आएगी यहाँ पर अ, सिर्फ कितनी हो जाएंगी खमसतुल क़ियास में से? दो वजह आएंगी सिर्फ। हाँ, दो आएंगे, तीन आएंगी? एक मिनट उसका। तीन आएंगी। ठीक है, हज़फ वाली बस वक्फ इस्कान वाली तीन वजह आ जाएंगी। क्या वक्फ रोम आ सकता है फतह पे? नहीं। नहीं। वक्त पर हाँ रोम ठीक है। हजफ जाएगी। ठीक है, ये चीजें नोट करें, रिवाइज कीजिएगा तभी याद रहेंगी। ठीक है। सो वक्फ रोम के साथ कोई वजह नहीं आएगी, सिर्फ वक्फ इस्कान के साथ हजफ की तीन वजह हो जाएंगी। जा जा जा। ठीक। जी। जी। قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك मद्दे मद मुत्तसिल मुत्तसिल तवस्सुत। तवसत। منفصل मुत्तसिल توسط तवस्सुत। لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء। मद मद्दे मुत्तसिल मुत्तसिल तवस्सुत। हाँ, मुत्तसिल बगेन तवस्सुत। बताएं जरा। यहाँ हमजा भी मुतफर्रिका हमजा मफ्तूह हमजा है। मुतहरिका मुततारिफा मुतहरिक। माकबल अलिफ है। और हम्म इसमें भी सिर्फ तीन वजू आएंगी वक्फ इस्कान के साथ। ठीक है, तीन वजह हजफ हजफ ही बोल देते हैं ताकि याद रहे कौन सी तीन वजह। हजफ के साथ कसर तवस्सुतूल, हजफ के साथ हजफ कसर के साथ तवस्सुत। कसर तवसत। कसर तवस्सुतूल। रोम तस्हील मारूम वाली वजह क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि फतहा हमजा है। मफ्तूह है। हमजा मफ्तूह है। शाबाश। चलें आगे है। लिकुल्लि उम्मतिन अजल फइज़ा जाअ मद मद्दे मुत्तसिल मुनफसिल तवस्सुत और फिर तवसत और मुनफसिल मुत्तसिल। मुत्तसिल मुत्तसिल मुत्तसिल। तवस्सुल। अच्छा, बगेन हमजा हमजा मुतहरिका मुतहरिक मुततारिफा मुततरिक माकबल हमजा मा अलिफ कबल है। अलिफ। मुतहरिका मुततरिका मा कबल अलिफ। हम्म वक्फ बिल इस्कान के साथ वक्त बिल वक्फ बिल इसकान के साथ इस्कान कसर हजफ के नहीं, साथ कसर हज़फ के साथ तवसतूल कसर होगा। हज़फ के साथ। तवस्सुत। वेरी गुड। ठीक है, वक्फ इस्कान में हजफ के साथ तीन वजह कसर तवस्सुतूल। क्या रोम आएगा? नहीं नहीं नहीं, फिर आएगा। यहाँ पे क्योंकि रोम हमजा जायज नहीं मफ्तूहा होगा। है। अच्छा, फिर क्योंकि देखिए आगे हमजा मफ्तूह हमजतैन है। आ रहे हैं। जा चलो, हमजतैन मिन कलमतैन का क्या हुक्म है हिशाम के लिए?
हमज़तैन का मैम हफ्स जैसा ही है। इमाम हफ्स की जैसे, लिहाजा इग्नोर करें इसको। فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. जी आवाज नहीं आ रही। हाँ एक सेकंड में बोल नहीं रही, एक सेकंड बस। समझे हमारी नेट चली गई। ये मखलूक शोर कर रही थी, मैंने कहा रिकॉर्डिंग में खलल आएगा इसीलिए मैं दरवाजा बंद कर दूं। चलें जी, सो हम कहा थे जा قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به. फिर है आल आना। आल आना बिल्कुल हफ्स के जैसा ही पढ़ेंगे। क्या भला होता है हफ्स के लिए आल आना पे कौन सी दो वजह आती है? तूल इब्दाल और तस्वीर। इब्दाल और तसील। आद दकरैन कलमा याद है, हमने भी पीछे पढ़ा था 8वें पारे में। जी हाँ 8वें पारे में आद दकरैन कलमा आया था। कौन सी दो वजह पढ़ी थी उसमें? इब्दाल और तस्वीर पढ़ा था। इब्दाल और तसील पढ़ी थी। ठीक है, इब्दाल मालूमात एक जैसे लिखा हुआ है आल आना वक़द कुंतुम बिही तस्ताजिलून। और दूसरा ये कलमा असल में था अल आना। असल में ये क्या था? अल आना याद है? अल अल आना आना अल ज़करैनी अल्लाहु। मैंने साथ ही बताया था आसिह कलमा भी। जी ठीक है, सो ये कलमा था अल आना अल्लाहु अल ज़करैनी। और इसमें दो वजह हैं तमाम के तमाम कुरा के लिए। इसमें दो दो बजे। बजे हैं। तमाम के तमाम कुरा के लिए। ठीक है, एक हो जाएगा इब्दाल मालूमात الذكرين الله الآن। और दूसरी वजह हो जाएगी इसमें तस्हील की الذكرين الله الآن। ठीक है। जी हाँ अभी आल आना आएगा दूसरी दफा, मैं फिर पूछूंगी अल्लाह आगे दो जगह पे और आना है, फिर मैं पूछूंगी तो याद होनी चाहिए कहानी। ठीक है, कि ये हकीकतन क्या था कलमा, आपको हकीकत मालूम होनी चाहिए इस कलमा की। असल में ना ये दो हमजे हैं। अल आना हाँ पहला है हमजतुल कत्अ। पहला क्या है? हमज़तुल क़त्अ हमजतुल कत्अ। और दूसरा है हमजतुल वस्ल। दूसरा क्या है? हमज़तुल वस्ल। हमजतुल वस्ल। जैसे अज़्ज़करैन था ये। ठीक है, अज़्ज़करैन में ये शुरू में हमजतुल वस्ल था। ठीक है, और फिर हमजतुल वस्ल से पहले एक और हमजा का इजाफा किया गया था, इस्तिफहाम का हमजा, जो कि हमजतुल कत्अ है। जैसे देखें अल्लाह जो हम लिखते हैं हमजतुल वस्ल के साथ लिखते हैं ना। अल्लाह जी कैसे लिखा जाता है, हमजतुल वस्ल के साथ या कत्अ के साथ? हमज़तुल वस्ल के साथ। हम्म फिर क्या हुआ, शुरू में एक और हमजतुल कत्अ का इजाफा हुआ जो कि इस्तिफहाम का हमजा था। अल्लाह, क्या अल्लाह। अब इस अल्लाह में दो तरह से प्रोनाउंसिएशन की जा सकती है। एक इब्दाल के साथ कि दो हमजे आ रहे हैं आप इब्दाल कर दें अल्लाह, और दो हमजे आ रहे हैं तो दूसरी वजह हो सकती है आप दूसरे हमजा में तस्हील कर दो अल्लाह। क्लियर है? जी जी उस्ताद, इसमें हम्म, फिर दो वजू आ जाएंगी। हाँ जी। लाना में दो वजह आ जाएंगी, पहली वाली इब्दाल की, दूसरी वाली तस्वीर तस्हील। तस्हील की। ठीक है। अच्छा और ना इब्दाल तो इसमें, जिस तरह नॉर्मल हम पढ़ रहे हैं। जी जी नॉर्मल जैसा हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, सो जो तस्हील है ना वो भी नॉर्मल ही है। ठीक है, क्योंकि हम हफ्स के लिए पढ़ते हैं ना, हफ्स के लिए भी उमूमन हमारे जहन में आता है हफ्स के लिए जो हम पढ़े हैं वो नॉर्मल है ना। हम किसको जी नॉर्मल कहते हैं अपनी जबान में? जी हसन आसन हफ्स के। के अब लिए तो हफ्स की रिवायत वाले को हम नॉर्मल कहते हैं, तो हफ्स के लिए क्या तस्हील नहीं है? बड़ी जी है। हंसी तो अभी हम पता सिर्फ ही नहीं था कि मदरसे यह के साथ ही वो है, पढ़ते हैं। तस्हील है। हाँ ठीक है, हफ्स के लिए भी तस्हील है तो इसका मतलब हुआ तस्हील नॉर्मल है। ठीक है, जब हफ्स के लिए तस्हील आ गई इसका क्या मतलब हुआ कि ये तस्हील नॉर्मल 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 है। नॉर्मल। ठीक है, चलें क्लियर है बात? है ना। जी आना हाँ जी, आल आना इब्दाल हो गया, तस्हील कैसे होगी? बस तस्हील को आन आना यस, अल आना कैसे होगी तस्हील? अल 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 कैसे करेंगे ज़ुबिया?
अल हाँ लंबा ना करें। अल, ये तस्हील माल इदखाल हो गया, तस्हील माल इदखाल नहीं करना। अल अल अल, अल अल थोड़ा अल लंबा हो जाता है। अल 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 अल। अल अल हम्म, अल। अभी तहकीक हो गई। प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। जी हफ्स के लिए हम वैसे आल आना ही पड़ते हैं ना, इसलिए ये वाली वाजे नहीं है। हाँ, अपना हफ्स के लिए दवाई जब की अपने हो तो स्टूडेंट्स को बिल्कुल। सिखाया करें ना, हमारे यहाँ ये गलती की जाती है, मुझे चीज़ मुनासिब नहीं लगती। जब आप अपने स्टूडेंट्स को सिखाया करें हफ्स, तो पूरी हफ्स सिखाया करें। उन्हें आद करें नहीं, आल आना पता होना चाहिए। इसी तरह अल्लाह के तीन दोनों प्रोनाउंसिएशंस पता होने चाहिए। उन्हें पता हो कि आद कराइन के साथ इसमें आद कराइन भी जायज़ है। इसी तरह उन्हें अल्लाह के साथ अल्लाह का मालूम होना चाहिए कि यहाँ पे ये भी जायज़ है। इसी तरह आल आना, कौन सा कलमा मैंने नहीं बोला, खैर जोन सब, ये तो आपको दूसरी वजह उन्हें बतानी है, उन्हें सिखानी है, ठीक है। जी पाजी लेकिन जब हमारे पास कलमा आया था, हमने टीचर से पूछा था, उन्होंने कहा था कि ये दूसरी करात क्या है, तो आप लोगों ने उसी तरह पढ़ना है दाल के साथ जैसे कहा नहीं था नहीं नहीं नहीं, हफ्स की अपनी रवायत है, बेतरीक शातबी है, दोनों वजूह बेतरीक शातबी हैं, आपने सिखानी है अपने स्टूडेंट्स को, ठीक है। इसी तरह तमन्ना कलमा आता है, उसमें भी आपको दोनों तरह से प्रोनाउंसिएशन सिखानी है अपने स्टूडेंट्स को। इब्दाल वो के इदगाम माल इशमाम भी तमन्ना, और इजहार मालूम भी तमन्ना, दोनों तरीके की अदा सिखानी है अपने स्टूडेंट्स को, ठीक है। वो जो फिर दौफिन कलिमा आता है, वहां पे बच्चे परेशान हो जाते हैं कि अच्छा एक मुसफ में दाद के दमा के साथ लिखा है, एक में फतह के साथ, किस में गलती है? दोनों में गलती नहीं है, दोनों अदा दुरुस्त है। आपने वहां पे जाके बच्चों को बताना चाहिए यहाँ पे दो अदाएं हैं हफ्स के लिए। सो ये जितने इख्तलाफी पॉइंट्स होते हैं ना, ये आपने अपने स्टूडेंट्स को साथ साथ एक्सप्लेन करने हैं, ठीक है। पाजी वो अदाए थे उस्तादा कि हफ्स के लिए तमन्नुना पढ़ना सही है, वाजिब है? दोनों दोनों चीजें ठीक है, वाजिब नहीं जायज बोलते हैं इसको, जहाँ पे दो तो वजूह आ जाती है जायज, ना वहाँ पे जायज हो जाता है, ठीक है। क्योंकि फिर करेक्ट बाकी किया ये जाता है कि नहीं जो तमन्नुना नहीं है। क्यों नहीं है मन? किसने हम्म, कहा नहीं? जिसने कहा नहीं है उसका अभी तक अपना इल्म पुख्ता नहीं है। असल में ये नूरानी होता है ना कायदे जब हम मिलते हैं ना, हम्म दाद उनमें आखिर के में ये सारा कुछ बताया होता है। अब हाँ जो लिखे होते तजवीदी हैं कवायद में, कवायद में कुरानी कायदों में उसको सारी आखिर बातें में लिखी सारा हुई कुछ होती हैं। डिफरेंस लिखा होता है, इस तरह भी पढ़ सकते हैं, इस तरह भी पढ़ सकते असल में कसूर ये होता है, पढ़ाने वालों का भी कसूर नहीं होता, उन्होंने भी ऐसे ही पढ़ा होता है अपने टीचर से। वो कहते हैं ना इक़रा का मालूम, तुम जैसे पढ़ो वैसे सिखा दो। तो इसीलिए अब आप लोग जो सीख रहे हैं वही आप अपने शागिर्दों को सिखा दें, ताकि एटलीस्ट उन तक तो पूरा नॉलेज जाए ना, है ना। हैं। जी बाजी। उन्हें ऑब्वियसली तस्हील मुश्किल लगेगी, उनके लिए, हमारे लिए हफ्स के लिए इतनी तस्हील नहीं है ना। एक कलमा में तस्हील वाजिब है अजमीयुन में, बाकी अल आना ज़करैनी, इस अल्लाह, इसमें तो तस्हील वजूबी नहीं है। यहाँ पे तस्हील तो जवाजी है, यानी आपके पास इब्दाल का ऑप्शन मौजूद है ना। जी ठीक है, वजूबी और जवाजी का फर्क मालूम है? नहीं उस्तादा। हाँ, जैसे आप समटाइम्स सुनते होंगे इब्दाल वजूबी है, तस्हील वजूबी है, ये इब्दाल जवाजी है, तस्हील इब्दाल वजूबी है। अगर आ जाए ना बात वाजिब की, ये चीज़ वाजिब है, इसका मतलब है आपके पास उसको छोड़ने का ऑप्शन नहीं है, ठीक है। उसको छोड़ने का ऑप्शन आपके पास नहीं है। नहीं है। जैसे नहीं है। अजमियुन में तस्हील वजूबी है, वहां पे कोई और ऑप्शन है आपके पास कि आप कहें नहीं अच्छा मैं वर्ष हफ्स के लिए अजमियुन की बजाय अजमियुन पढ़ दूं या अजमियुन पढ़ दूं, ऐसा कोई ऑप्शन है हफ्स के लिए? नहीं, हफ्स के लिए नहीं है। हफ्स के लिए अजमियुन पे कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। जब कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, इसका क्या मतलब हुआ? तस्हील क्या हो गई? वाजिब हो गई। वाजिब हो गई, वजूबी हो गई, ठीक है। इसी तरह ये इब्दाल वजूबी के लिए ना इस तरह की कलमात की मिसाल देते हैं, आदम ईमान, ये असल में थे अदम ईमान, ठीक है। सो वहां पे हमने इब्दाल वजूबी करना होता है। अरबिक में ई उ, हमजा जबर हमजा साकिन हमजा जेर ई, हमजा साकिन ई, हमजा पेश हमजा साकिन उ, ये साउंड्स एग्जिस्ट नहीं करती हैं। अरबिक इन साउंड्स को अपने अंदर बर्दाश्त नहीं करता। कौन सी साउंड्स को? हाँ जी, ई उ, यानी हमजा जबर हमजा साकिन, हमजा जेर ई, हमजा साकिन, हमजा पेश हमजा साकिन। वो कहता है यहाँ पे इब्दाल वाजिब है आप पे, आप इब्दाल वजूबी कर दो। अदम को कैसे पढ़ दो? आदम। आदम। ईमान को कैसे पढ़ दो? ईमान। ईमान। समझ आया? जी जी हम्म। फिर जैसे ये आल आना आदा करेनी जैसे कलमात है अल्लाह, अब यहाँ पे ऑप्शंस हैं आपके पास, वैरायटी है। जी यहाँ पे वैरायटी आ गई, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस आ गए। आप तस्हील हमजा सानिया भी कर सकते हैं, आप इब्दाल माल मद भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा? इब्दाल वजूबी हो गया, इब्दाल जवाजी। जवाजी। जवाजी दाल क्यों जवाजी। इब्दाल जवाजी हुआ? क्योंकि तस्हील का ऑप्शन मौजूद है। जी
ٹھیک ہے، کیوں جوازی ہوا؟ کیونکہ تسہیل بھی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تسہیل بھی جائز ہے. تسہیل بھی جائز ہے، ابدال بھی جائز ہے، اب چوائس آپ کی اپنی ہے، جو کر لیں، لیکن سکھانی دونوں چیزیں ہوتی ہیں. علمی غرض سے آپ کو سکھانا سب کچھ ہوتا ہے، آگے شاگرد کی مرضی، وہ جو اختیار کر لے. اگر ایک دفعہ ابدال چن لیا تو آخر تک ابدال دے دیں گے. ہاں جی، ٹھیک ہے. باجی وہ جو جی. دعات کا زبر اور وہ لگا ہوا ہے، وہ مطلب مصحف میں ہی نہیں ہے، پاکستانی مصحف میں لکھا ہوا ہی نہیں پاکستانی ہے. مصحف پہ لکھا ہوا ہے، آپ ذرا سائٹ پہ دیکھیں، سائٹ پہ تفصیل لکھی ہوئی ہے، پراپرلی پاکستانی مصحف میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی دوسری قرات فلانی ہے. جی جی، دوسری قرات لکھی ہوئی ہے نا، تو وہ اس میں پھر سمجھ لیں. یہ اس کا تو میں نے خیر بہت سارے لوگوں سے پھر پوچھا تھا، ڈفرینٹ نا، اپنی ٹیچر سے پوچھا، پھر ایک اور سے پوچھا، تو وہ تو میں نے پورا کلیئر کیا تھا، کیونکہ میں جن کو پڑھا مطلب ہم رمضان میں پڑھا رہے تھے، تو اس میں یہ تھا کہ ایک نے مصحف عثمانی سے پڑھا ہوا تھا، وہ سعودیہ سے تھی، تو وہ پڑھ رہی تھی دوسرے طریقے سے، اور ہمارے پاس دوسرا تھا، تو سب کنفیوز ہو رہے تھے. ہوں تو ہوں. پھر ایک ہاں، منٹ کے لیے پاکستانی روکا مصحف میں نے. میں ضمہ کے ساتھ لکھا ہوا ہے اور عربک میں فتح کے ساتھ لکھا ہوا ہے. تو لیکن پاکستانی مصحف سائڈ پہ، عربک مصحف میں نہیں لکھی ہوئی تفصیل کہ سائڈ پہ بتایا ہو کہ اچھا یہاں پہ دوسری قرات بھی ہے، یا ضمہ کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے. لیکن پاکستانی مصحف نے یہ ایک عظیم کام کیا کہ سائڈ پہ تفصیل لکھی ہے، اس نے بتایا کہ اچھا یہاں پہ وہ اب لکھی ہے عربی میں، اب ہمیں عربی نہیں آتی تو پھر یہ ہمارا قصور ہے نا. اب نہیں آتی تھی عربی، یہ بات تو ہاں، آپ کی بالکل ہے. تو ہاں، اور پھر میں نے بعد میں لکھا ہوا تھا، خیر، بالکل آپ ٹھیک ہے. ماضی امام ادا ماضی ہوا ہے جو گزر گیا. اب آگے جب بھی ہم نے پڑھانا ہے، ہم اگلوں کو نہیں جج کریں گے بیٹھ کے کہ اچھا تم نہیں سکھا رہے ایسا، اچھا یہاں پہ ایسا بھی ہے تم ایسا سکھاؤ. وہ اس نے اقرا کما علمتم، تم ویسا پڑھو جیسا تمہیں سکھایا گیا. اگر ان کے ٹیچر نے صرف انہیں ابدال والی وجہ سکھائی ہے تو وہ کیسے تسہیل آگے سکھا سکتے ہیں جب تک وہ خود نہ سیکھ لیں، ہے نا. جی بالکل لیکن اچھی اب آپ بات لوگ ہے. اہل علم ہیں، آپ لوگوں کے پاس یہ بات آ چکی ہے، یہ علم آپ تک آ چکا ہے کہ تسہیل کے ساتھ یہاں پہ ابدال بھی ہے یا ابدال کے ساتھ تسہیل بھی ہے. تو اب آپ کا کام ہے اس کو آگے پہنچانا. چلو. ہاں، سو ماضی کے لیے پریشان نہ ہو کر ماضی ما مضى، بس ماضی وہ ہے جب گزر گیا، بس خلاص. چلیں جی، سو ہاں، آل آنا آل ذکرین اور اللہ، ان تین کلمات نے سب کے سب قرآن کے لیے ابدال معلومت بھی ہے اور تسہیل حمزہ ثانیہ بھی، اور دونوں کی دونوں ادا کے ساتھ آپ لوگ سنائیں گے اپنی باجی کو، ٹھیک ہے. جب مجھے سنائیں گے پھر آپ کو سنائیں گے جس کو بھی، تو آپ پڑھیں گے ایسے الآن وقد كنتم به تستعجلون، الآن وقد كنتم به تستعجلون، ٹھیک ہے. جی. چلو. اچھا، یہاں پہ نا قالون کے لیے اور ورش کے لیے اور ابن وردان کے لیے نقل بھی ہو جاتی ہے، ان کی لمبی کہانیاں بن جاتی ہیں، خاص طور سے ورش کے لیے. وہ انشاءاللہ پھر اشا صغرا میں آپ لوگ دیکھ لیجیے گا جب پڑھیں گے تو. چلیں آگے آئے، آل انا وقد كنتم به تستعجلون. پھر ہے ثم قیل للذین، قیلا میں جو ہشام ہے یہاں پہ یہ اشمام کرتے ہیں. اچھا بس یہ جہاں پہ بھی آئے گا قیلا نا. جی جی ہاں، یہ کچھ کلمات ہیں جہاں پہ ہشام کے لیے نا ہمیشہ اشمام ہوتا ہے. اب پہلے اشمام کو سمجھیں، اشمام کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میں کیا بول رہی ہوں، اشمام. کہاں پہ آپ نے سنا ہے اشمام؟ یہ قانونا میں امام حفظ پڑھتے ہیں نا. ہاں، ایک تو وقف میں آپ نے سنا ہے، وقف الاشمام سنا ہے، وقف الاشمام. جی. جی جی. باجی. ٹھیک ہے. پھر اسی طرح آپ لوگوں نے سنا ہوگا ادغام مع الاشمام، تمنا کلمہ میں. جی. جی باجی. ٹھیک ہے. اشمام بیسیکلی کہتے ہیں آمیزش کرنے کو. ٹھیک ہے، کوئی خالص چیز ہے آپ کے پاس، اس کے اندر آپ نے کسی چیز کی آمیزش کر دی، وہ کیا کہلاتا ہے؟ اشمام. اشمام کہلاتا ہے. اب جیسے دیکھیں وقف بالاسکان، ٹھیک ہے، وقف بالاسکان یہ ہوتا ہے آپ نے آخری حرف کو ساکن کر دیا ہے نا، جیسے جی. نستعین، آخری حرف کو ساکن کر کے پڑھ دیا. اس وقف بالاسکان کے اندر اگر آپ ہونڈ گول کر کے ضمہ کی آمیزش کر دیں گے تو وہ کون سا وقف بن جائے گا؟ بالاشمام. اشمام. ہاں، وقف بالاشمام. ٹھیک ہے، کیا بات ہوئی بھلا؟ اس کان میں ہم نے آمیزش کر دی اشمام کی. ضمہ کی آمیزش کی تو وہ اشمام بن گیا. تو ٹھیک اشمام ہے، بن ہونڈ گول کر کے آپ نے ضمہ کی آمیزش کی تو وہ کیا بن گیا؟ اشمام بن گیا. وقف الاشمام بن گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح حروف میں بھی پتہ ہے آپ کو آمیزش ہوتی ہے، جن نے قرات آلریڈی پڑھی ہوئی ہے ان کو معلوم ہوگا کہ اہدنا الصراط المستقیم. سنیے یہ والی قرات. جی جی. باجی. امام حمزہ ہاں ٹھیک ہے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم. ابھی سننے میں کون سا حرف لگ رہا ہے؟ جنہوں نے قرات نہیں پڑھی وہ بتائیں.
ज़ा ज़िराता कौन सा حرف लग रहा है ये? ज़ा हाँ। ज़ा वाला ना ना तो वाला ضا नहीं, वो तो होता है इहदीना ज़िराता, वो तो ضا होता है, ये तो जा है, इहदीना ज़ी, हैवी वाला जा नहीं लग रहा। हम्म ठीक है, ये जा है, हर्फ जा कौन सा होता है, जा हर्फ जिसे हम बोलते हैं जलजला, जलजले वाला जा है ये। और लेकिन हम जमा इसको लेकिन हम इसको कैसा पढ़े, हैवी करके पढ़े, इसको हम कैसा पढ़े, हैवी हैवी। हैवी करके। हकीकतन ये कौन सा हर्फ था, ज़ा बारीक था हकीकतन इहदीना सिराता, हकीकतन क्या था, स्वाद बहुत सौद था। तो बहुत हमने क्या किया, सौद के अंदर जा की आमेजिश की है। ठीक है, स्वाद के अंदर हमने किसकी आमेजिश की है, किस हर्फ की आमेजिश की है, जाएगी। ज़ा की जा की आमेजिश की। किसी मजीद तफसील सुननी हो ना तो मेरे क़िरात के लेक्चर सुन लीजिएगा। ठीक है, उसमें जब मैंने दिन सलाता एक्सप्लेन किया ना तो उसमें मैंने डिटेल से बताया है। ठीक है, सो क्या है, इहदीना ज़िराता में हमने स्वाद के अंदर जा की आमेजिश कर दी, तो वो भी क्या कहलाएगा, इश्माम कहलाएगा। वो भी क्या कहलाता है, इश्माम। इश्माम। इश्माम कहलाता है। ठीक है, तो ये काफी कौन जगहों से पे कार्य इश्माम। करते हैं उस जगह? एक सेकंड, दो आवाजें मिक्स हो रही हैं जी शगुफ्ता। हाँ, आमेजिश होता है मिलावट करना, यस, इम्प्योरिटी ऐड करना। कोई प्योर चीज थी उसके अंदर आपने कोई इम्प्योर चीज ऐड कर दी, यानी उसके अलावा चीज। जैसे आपने क्या किया, लेट्स सपोज दूध के अंदर पानी ऐड कर दिया। ठीक है, कोई गलत काम नहीं कर रहे आप ये। ठीक है, कोई गलत काम नहीं होता, आमेजिश करना जरूरत होती है सम टाइम, है ना, चाय उस्तादा ये बनाने के कौन से लिए। कार्य कर रहे हैं? कौन सी, ये अस्सुरात को अज़्ज़िरात। ये इमाम उमूमन वैसे खलफ करते होते हैं, खलफन हमजा। और खल्लात के लिए पहली जगह पे सिर्फ इहदिना सिराता में खल्लात भी शामिल होता है, अशरफ सुगरा में। चलें, तो कुछ समझ आई है इश्माम की। तो इश्माम का बेसिक जी मतलब ये होता अलहमदुलिल्लाह। है कि किसी एक चीज को दूसरी चीज के अंदर मिक्स कर देना। ठीक है, अब वो आप किसी हर्फ को किसी हर्फ में भी मिक्स कर सकते हैं उसकी, जैसे जा को आपने क्या किया, दो टी स्पून ऑफ जा आपने स्वाद के अंदर ऐड कर दिया। ठीक है, ये क्या है, आपने जा के अंदर स्वाद की आमेजिश कर दी। इसी तरह वक्फ की सूरत में भी आमेजिश कर रहे हैं, वक्फुल इस्कान के अंदर आपने क्या किया, दम्मा की आमेजिश करके उसे वक्फुल इश्माम बना दिया। ठीक है, हाँ, फिर इसी तरह आप क्या करेंगे, कीला के अंदर, कीला में कौन सी हरकत लगी है कॉफ के नीचे, बे कसरा। कसरा। कसरा लगी है। कसरा। अब इस कीला के अंदर आप दम्मा की आमेजिश करेंगे। ठीक है, इस कीला के अंदर आप किसकी आमेजिश करेंगे, दम्मा। दम्मा। दम्मा अम्मा। की। ठीक है, इसको कहते हैं इश्मामुल हरका बिल हरका। ये तफसील सुनिएगा, सूरह फातिहा की लेक्चर ओपन कीजिएगा ना, उसमें जो है ना इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम वाली आयत एक्सप्लेन की ना, उसमें जरूर सुनिएगा जाके। पता नहीं मैंने इनको पूरा पूरा मैंने उससे सिखाया शायद, इश्मामुल हर्फ बिल हर्फ, इश्मामुल हरका बिल हरका। नहीं बाजी, बस वही आपने वहीं तक सिखाया था, स्वाद की अमेजिश जो है फिर मुख्तारात उसमें। पढ़ेंगे ना, उसमें मैं एक्सप्लेन कर देती होती हूँ वैसे। ठीक है, सो यहाँ पे क्या है, इश्मामुल हरका बिल हरका, क्या आप हरकत के अंदर इश्माम करें। ठीक है, एक हरकत का दूसरी हरकत के अंदर आप क्या करें, अमेजिश कर दे दूसरे हरकत की। हाँ, तो क्या करें, एक हर्फ की दूसरी हर्फ के अंदर, एक हरकत की दूसरी हरकत के अंदर आमेजिश करके इश्माम करें, इश्मामुल हरका बिल हरका, क्या कहेंगे, मामूल हरका बिल हरका। हाँ जी। बिलहरका बिलहरका। ठीक है, सो ये कीला में आपने कीला का कॉफ अदा करना है लेकिन होंठ गोल करके, कीला का कॉफ अदा करना है लेकिन होंठ होंठ गोल गोल। करके। होंठ बोल करके, कुईला, कोई कुईला कैसे, कोई कोई इला। कोई हाँ, मिला। कोई कुईला, कुईला। कोई मिला। कोई कोई। इला। हाँ, ये इश्माम की ताबीर दो तरह की होती है, एक होती है बिशुयू और एक होती है बिलफराज। खैर, हमारा जो तरीका है ना, जो हम मशारिका का तरीका है जिसको हम फॉलो करते हैं, वो ऐसी है, कुईला। ठीक है, कुईला कैसे है, कोई कोई इला। इला। कुईला। अब जी मगारिबा कैसे करते हैं? वो बिशुयू के साथ करते हैं, कुईला, कुईला, ऐसे करके। अभी मुझे ये बताइएगा, मैं असल में बाद में इंशाल्लाह आपसे बात करूंगी। चले, ये जो है ना कलिमात नोट करें जहां पे इमाम हिशाम के लिए इश्माम है। कीला, गीदा, जिया, लिख दो स्क्रीन पे। जी जी जी। बाजी जी लिखते लिखो। हैं। हम्म, कीला, कीला बगीदा। ठीक है, वो चेंज कर दी, कीला गीदा,
ये ضاد है, ठीक है। जी आ, जी आ, कौन से तीन कलमात मैंने लिखे हैं? क़ीला ग़ीला क़ीला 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 जीआ। हाँ, फिर आगे लिखे हैं हीला। उस्तादा ये ضاد है या फिर ज़ाद है गीज़ा में? क्या होता है ضاد और ضا का फर्क? नहीं, वो ग़ीज़ा ضاد होता है और ज़ाद लिखने में थोड़ा सा साउंड थोड़ा सा ज़ा कर रहा था। एक सेकंड, ये तो है जोए वाला, जोए तो ऐसे लिखते हैं ना, ये जोए तो नहीं लिखा हुआ। सही है। और वो अब इसको जोए बोलते हैं, या अरबिक में इसको ज़ा बोलते हैं, ज़ाद नहीं बोलते, ठीक है। अगर आप ज़ाद बोल रहे हैं तो वो फिर आप ज़ाद की बात करें, सही है। क्या कहते हैं इस हर्फ को? ज़ा। ज़ा कहते हैं, ठीक है, इसको ज़ाद नहीं कहते, ठीक है। चलिए, सीका, और फिर सीआ और सीअत, कितने हो गए कलमात? 1 2 3 4 5 6 7 सात, ठीक है। इन 7 कलमात पे इमाम हिशाम इशमाम करते हैं। قيل قيل غيض غيض جيء جيء حيل حيل سيق سويق سيء سويء سيئت سويئت، ठीक है। ठीक हाँ, और हमारा ये सिंपल तरीका है इशमाम का, इशमाम बिल इफराज। मशारिक का इशमाम बिल इफराज। और ये दाल से ये आपने लास्ट में कौन सा वर्ड आएगा? इफराज जो आपने बोला इफराज बिज़ा, ओके। इफराज। और दूसरा होता है बिशुयूर। खैर, आए दोबारा टॉपिक की तरफ। ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون ركيم هل تجزون यहाँ पे इदगाम करते हैं शाम के लिए, हद तुजज़ौना, ठीक है। कैसे करेंगे? हद तो तुजज़ौना إلا ما بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه وربي إنه، फिर وما أنتم मद मद्द मुनफसिल। मुनफसिल तवस्सुत। وما أنتم मुनफसिल بمعجزين. तवस्सुत। आगे ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن، फिर अला इन्ना दोनों जगहों पे मुनफसिल, तवस्सुत तवस्सुत। तवस्सुत। ठीक है। ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها، मद मुनफसिल तवस्सुत। हाँ, मुनफसिल तवस्सुत। قد का जी में इदगाम करें, قد जाअतकुम, ठीक है। इदगाम भी और मद मुत्तसिल तवस्सुल भी, दोनों चीजें मार्क कर लिया। जी जी जी। मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफाउन, मद मुत्तसिल तवस्सुत। तवस्सुल। तवस्सुत। तब हमजा कौन सी कैटेगरी है? मुत्तहरिक मुततरिफ एक मा कबल अलिफ। मुतहरिक मुततरिफ मा क़बल अलिफ साकिन। हम्म, फिर क्या होगा? तो यहाँ यहाँ दुम्मा है और खमसतुल क़यास। खमसतुल क़यास की 5 वजूह, ठीक है। खमसतुल क़यास की 5 पांच 5 वजूह। वजूह, 3 वजूह हज़फ के साथ, 2 वजूह रोम के साथ। इशमाम होगा या नहीं होगा? नहीं। नहीं, नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि मुतहर्रिक है। क्योंकि 2 मकामात पे इशमाम नाजायज होता है, रोम जायज होता है मगर तस्हील के साथ। कौन से 2 मकामात हैं? अ, हमजा मुतहरिक दो मा कबल मुतहरिक हमजा मुतहरिक मा कबल अलिफ। नीज़ा मुतहरिक के साथ मुततरिफ जरूर लगाएं। ओह सॉरी। हम्म हमजा मुतहरिक मुततारिफ मा कबल मुतहरिक हमजा मुतहरिक मुततारिफ मा कबल अलिफ। हाँ जी, सो इन दोनों कंडीशंस में इशमाम सिरे से नहीं होगा, रोम होगा मगर तस्हील के साथ। ये जो पॉइंट में आप लोगों को लिखवाया है ना, ये वाला, ये आप लोगों ने याद कर लिया तो आप लोग कामयाब हैं। ना याद किया तो आखिर तक कंफ्यूज रहेंगे कि कहाँ रोम हो रहा है, कहाँ इशमाम हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा, ये तो वो, ठीक है। जी बेटी याद हो गया, हम्म मुततारिफ लगाना है सर। चलें, मुशफ़ा लिमा फ़ी सुदूरि हुदा व रहमतुल लिल मुमिनीन कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिहि व फिर बिज़ालिका उसमें फ़ल्यफ़रहू। ताज़ा पांचों वजूह आ जाएंगी। जी जी, 5 फिर भी वजूह आ जाएगी, बिल्कुल। अच्छा जी, फ़ल्यफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन, यजमऊन को ये पढ़ेंगे तजमऊन ता के साथ, ठीक है। यजमऊन को कैसे पढ़ देंगे?
تجمع تجمع خاص طور سے جنہوں نے آلریڈی سغرا پڑھی ہوئی ہے نا، یہاں پہ صرف ریویژن کے لیے آ رہے ہیں، وہ تو ضرور یہ چیزیں یاد کریں، کیونکہ یہ تو چھوٹے چھوٹے بیبیز ہیں، انہوں نے تو آگے جا کے سغرا آلریڈی پڑھنی ہے، تو انشاءاللہ ان کے لیے مشکل نہیں ہوگی، سیکھ لیں گے آگے جا کے، اگر یہاں سے کچھ مس بھی کر دیں، لیکن جنہوں نے سغرا پڑھی ہوئی ہے وہ یہ پوائنٹس بالکل مس نہ کریں، ٹھیک ہے؟ جی جی بالکل انشاءاللہ. چلیں، قل رأيتم ما أنزل مد منفصل توسط. توسط توسط. لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله، کون سی دو وجہ ہوں گی؟ ابدال و تسهيل تسهيل. ابدال وتسهيل. تفصیل. ہم، ابدال مع المد، اور تسہیل کون سا ہوگا زوبیہ؟ والکسر. صرف تسہیل حمزہ ثانیہ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، آل انا آ ذکرینی اللہ، یہ تین کلمات پہ ادخال نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ ان تین کلمات پہ یہ ویسے ہی ادخال سے مستثنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ فقط تسہیل حمزہ ثانیہ، کیا ہوتی ہے فقط یہاں پہ؟ تسهيل تسهيل همزة حمزة شين. ثانية. تسہیل حمزہ ثانیہ، تو ہوگا ابدال مع المد کے ساتھ اللہ، یہ تسہیل حمزہ ثانیہ کے ساتھ اللہ، کلیئر ہے؟ جی. چلیں، ام على الله تبصرون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكونوا في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون، إدغام لگا لیں، إذ تفيضون لگا لیا. جی. جی. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، مد متصل. اور اگر وقف کریں گے تو حمزہ متحرکہ متطرف متحرک ما قبل متطرف الف، مقبل الف. اور حمزہ حمزہ القیاس. القیاس. ہم سب کے آسی آئے گا. پھر ولا اصغر من ذلك ولا اکبر، سوری یہاں پہ ہاں. اصغر ہے، اکبر ہے، وہ سے فاتر میں اصغر و اکبر، سو خیر ولا اصغر فاتر میں صبح میں، خیر دیکھ لیجیے گا، ولا اصغر من ذلك ولا اکبر الا فی کتاب مبین، مد منفصل توسط. توسط، الا ان مد منفصل توسط. توسط، اولیاء مد متصل، توسط. اور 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 وجیز بھائی متحرک متطرف ما قبل الف، الف. اور یہاں پہ سے حمزة دو القياس. آئیں گے. کیا القياس ہوگا. ابدال نہیں ہم سب القياس میں نہیں آتا نہیں دال اور ہاں تو کیا فیصلہ ہوا؟ تین نہیں آتے، مخاطب صرف تین وجہ آئیں گے، اولیاء اولیاء اولیاء. ٹھیک ہے، وقف الاسکان کے ساتھ حذف کے ساتھ تین وجوہ قصر توسط طول، ٹھیک ہے، وقف الاسکان کرتے ہوئے حذف کے ساتھ تین وجوہ قصر توسط طول. طول. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن منفصل توسط. من في السماوات ومن في الأرض ويتبع الذين يدعون من دون الله شركاء، مد متصل متصل یہاں توسط. بھی بجی وہی ہوگا، وقف الاسکان حذف کے ساتھ تین وجہ. ہم پہلے نا کنڈیشن بیان کر دیا کریں تاکہ یاد ہو جائیں ایسا، حمزہ متحرک متطرف ما قبل الف، ما قبل الف. اور وقف الاسکان کرتے ہوئے حذف کے ساتھ حذف کے ساتھ قصر توسط طول. وجوه قصر توسط طول. اب چونکہ یہاں پہ وقف کریں گے تو یہ دیکھ لیجیے گا، شرکا شرکا شرکا، ٹھیک. صح. اچھا آگے، ان يتبعون الا الظن وان هم الا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا ان في ذلك لآيات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الارض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. next page بنائیں. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ، اب دیکھیں نَبَأَ، ویسے تو حمزہ متحرک ما قبل متحرک متحرک ہے، لیکن چونکہ اس سے صرف فتح آ رہی ہے تو کون سا وقف صرف جائز ہوگا؟ وقف بال اسکان. وقف الاسکان جائز ہوگا. اب حفظ کے لیے جب ہم اس پہ وقف الاسکان کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ نبا نہیں، حفظ کے نبا لیے نبا کریں گے. اب کون سی کنڈیشن میں نہیں ہے؟ اب حمزہ سکون میں اور ما قبل متحرک. ویری گڈ، حمزہ سکون میں ما قبل متحرک ہے. جب حمزہ سکون میں ما قبل متحرک ہو تو کیا ہوتا ہے؟
ابدال. ابدال. تو دال. کیسے کریں گے؟ ابا. نبا نبا. ٹھیک ہے. اور یہ ساری کہانیاں کب ہے؟ جب ہم وقف کریں گے. وقف. ٹھیک ہے. اگر وصل کریں تو ایسی کوئی کہانی نہیں ہے. نہیں بنے گی. چلیں آگے. نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي لیکن وتذكيري یہاں پہ صرف ابدال ایک دفعہ ہوگا، کسر تو سکون کے ساتھ نہیں ہوگا. لا وہ کب ہوتا ہے کسرت وسطول کے ساتھ؟ جب حمزہ متحرک متطرف ما قبل الف آ رہا ہو نا. ما قبل. اوکے ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. ہاں یہ حمزہ متحرک ما قبل متحرک کی کیٹیگری تھی، لیکن چونکہ صرف فتحہ تھی تو ہم نے صرف اس پہ وقف الاسکان کرنا تھا. اور وقف الاسکان کس صورت میں جائز ہے؟ جب ہم اس کو حمزہ ساکن ما قبل متحرک کے طور پہ ٹریٹ کریں. اور باجی ایک اور چیز بھی ہم سمجھا سکتے ہیں نا خود کو کہ اس کے لیے ہمیں الف حرف مدہ کے بعد حمزہ آنا ضروری ہوتا ہے نا. یہاں پہ تو صرف الف مدہ کے حمزہ بعد. ہے. ہاں الف مدہ کے بعد حمزہ. ٹھیک ہو گیا، سمجھ آ گیا. چلیں. وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم مد منفصل توسط وشركاءكم مد متصل توسط متصل توسط. ثم لا يكون أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي مد منفصل منفصل توسط منفصل توسط. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوا فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف مد متصل توسط. وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظروا كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قوم فجاءوهم متصل مد توسط. متصل توسط بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فلما جاءهم مد متصل متصل توسط توسط. متصل توسط جاءهم الحق من عندنا قالوا مد منفصل منفصل توسط توسط. إن هذا لسحر مبين قال موسى تقولون منفصل مد توسط. للحق لما جاءكم. مد متصل متصل توسط. توسط ہاں کون سی دو چیزیں حمزہ متطرفہ کو متوسطہ بناتی ہیں؟ ضمیر اور ایک اور آپ نے کہا کیا تھا؟ نصب اور ضمیر. دو زبر. منصوب اور ضمیر کچھ اس طرح. دو زبر. منصوب الاول. ٹھیک ہے. منصوب منون یا دو زبر جس کو ہم کہتے ہیں. تو دو زبر یا ضمیر حمزہ متطرفہ کو کیا بنا دیتی ہے؟ متوسطہ. متوسطہ. السحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا وجئتنا مد منفصل توسط منفصل توسط. لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا. مد باجی پھر ہم یہاں پہ اس کو متوسط بے زوائد کر کے تو وقف نہیں کریں گے نا. نہیں یہ متوسط بزوائد نہیں. متوسط بزوائد وہ الگ کیٹیگری وہ انشاءاللہ ہم امام حمزہ کے لیے دیکھیں گے. وہ حقیقتاً حمزہ مبتدیہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. متوسط بزوائد الگ کیٹیگری ہے جو حقیقتاً کیا ہوتا ہے؟ حمزہ مبتدیہ متحرکہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کیا ہوتا ہے وہ؟ مبتدیہ متحرک. مبتدیہ متحرکہ. یہ مبتدیہ نہیں تھا، یہ متعارفہ تھا. ٹھیک ہے. یہ کیا ہے؟ متطرفہ تھا. متطرفہ تھا. یہ نا میں جو وقف حمزہ شام کرا رہی ہوں نا صغرا والوں کو ان دنوں ہاں وہ باجی اس میں کے نے وہی سنا تھا نا تو میں کنفیوز ہو گئی اس وقت. ہاں ابھی تک میں اس کے دو ہی لیکچر سنو. ان کو ایک اور دفعہ سنیں تاکہ مزید کلیئر ہو کہ متوسط حکمی ہے نا. وہ متوسط حکمی دو طرح کا ہے تو اس میں دیکھیں متوسط حکمی میں کون سی دو کیٹیگریز ہیں. ٹھیک ہے. اوکے. چلیے. وتكون لكم الكبرياء مد متصل توسط. حکم بتائیں. حمزہ متحرک متحرک ما قبل الف ما قبل الف. تو باجی یہاں پہ خمسۃ القیاس خمسۃ القیاس کی 5 ہوگی. 5 وجوہ ہوں گے بچے. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء مد متصل توسط حکم حمزہ متحرک متطرف ما قبل الف اور پھر اس کے ساتھ 3 وجوہ آئیں گی. کسر توسط ہوں وقت بالاسکان حضرت کے ساتھ 3 وجوہ آئیں گی. وقت الاسکان میں حذف کے ساتھ 3 وجوہ. کے ساتھ 3 وجوہ. موسیٰ القوا ما انتم منفصل مد توسط. منفصل توسط فلما القوا بمد منفصل توسط قال موسى ما جئتم به السحر. یہ کلمہ میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ به السحر میں به سحر سحر کس کے لیے پڑھنا تھا والا؟ ابو جعفر باجی آپ نے ہاں ابو جعفر کے ابو عمر بھی ہے. ٹھیک ہے. ابو عمر بصری بھی ہے. خیر ہشام کے لیے در کوئی لینا دینا نہیں. اگنور کریں. ان اللہ سيبطله منفصل توسط. ٹھیک ہے. سيبطله ان اللہ لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن في موسى الا متصل توسط. ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم إن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين توكلوا إن مد منفصل متصل توسط. منفصل توسط. مم. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا منفصل مد توسط. متصل توسط. إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا بيوتا کو یہ قارون کتنا بیوتن پڑھتے ہوتے ہیں ٹھیک ہے بیوتن باقی نیچے زیر پھر بیوتا وجعلوا آگے بيوتكم بيوتكم شاباش ٹھیک ہے باقی زیر قبلة واقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك مد منفصل توسط. بجی یہ جو ان تبوا حرف ورڈ ہے ہم اس میں بھی اگر ہم جیسے وقف کریں گے تو کچھ بنتا ہے کچھ کہ نہیں؟ نہیں وقف کریں گے تو بھی تو ان تبوا ہی ہے نا حمزہ متوسط آ گیا جب متوسط آ گیا تو امام ہشام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے چلو جی ربنا انك آتيت فرعون وله زينة واموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا کو پڑھیں گے ليضلوا ٹھیک ہے یہاں پہ زبر ڈال دیں يضل عن ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على اموالهم مد منفصل توسط. واشهد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Again. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل بني مد منفصل توسط إسرائيل مد متصل مد متصل توسط. توسط فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا دونوں جگہوں پہ مد منفصل توسط. أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت في البنو تینوں جگہوں پہ مد منفصل توسط. توسط إسرائيل مد متصل توسط. وأنا من المسلمين پھر آل آنا کلمہ آ رہا ہے کون سی دو وجوہ ہو جائیں گی ابدال ابدال اور وتصحیح. حمزہ ثانیہ ہاں پراپرلی سے بولیں ابدال مع المد تسهيل حمزہ ثانیہ کیسے بولیں گے ابدال مع مع المد المد تسهيل تسهيل حمزہ حمزة ثانیہ. ابدال مع المد ہو جائے گا الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين تسهيل الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين ٹھیک ہے جی. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون ولقد بوأنا بني إسرائيل منفصل توسط اور مد متصل منفصل توسط. مد متصل توسط. اچھا اب دیکھیں مبوأ اب دیکھیں پہلے یہ کون سی کیٹیگری ہے بیسیکلی یہ متحرک متحرک ما قبل متحرک متحرک. متحرک. متحرک ما قبل متحرک لیکن حمزہ مفتوح ہے نا جی. اب جیسے ہی حمزہ مفتوح آیا تو صرف وقت اسکان کر سکتے ہیں حفظ کے لیے کیسے ہوگا وقت اسکان مبوّ کون سی کیٹیگری بن گئی حمزہ متحرک. حمزہ متحرک ما ساکن قبل متحرک. ما قبل متحرک حمزہ ساکن ما قبل متحرک مبوّ جب کیا تو حمزہ ساکن ما قبل متحرک بن گئی جب حمزہ ساکن ما قبل متحرک ہو تو کیا کرتے ہوتے ہیں ابدال استاد پھر اسی میں ڈائریکٹ رول اپلائی کریں گے نا کہ حمزہ متحرک ما قبل متحرک ابدال ہوگا نہیں حمزہ متحرک ما قبل متحرک اگر آپ کہیں گے نا تو اس میں تو ابدال نہیں ہوتا ہے نا اس میں ہم نے کیٹیگریز پڑھی تھی نا کہ حمزہ مفتوح ہوگا ما قبل مکسور یا مضموم ہوگا تو ابدال کریں گے مضموم مکسور مکسور مضموم والا کیس ہوگا تو ہم اس میں تسہیل اور ابدال دونوں وجہ کر دیں گے باقی کیسز میں ہم تسہیل کر دیں گے لیکن یہاں پہ ہم تسہیل نہیں کر سکتے مبوّا نہیں کر سکتے کیوں کیونکہ تسہیل ہوگی تو وقف پہ روم ہو جائے گا کیا فتح پہ وقف پہ روم جائز ہوتا نہ ٹھیک ہے سو اس کو ہم حمزہ ساکن ما قبل متحرک کے طور پہ ٹریٹ کریں گے وقفاً اس کو وقفاً ہم کیسا ٹریٹ کریں گے حمزہ ساکن ما قبل ما قبل متحرک. متحرک ٹھیک ہے سو حمزہ ساکن ما قبل متحرک کے لحاظ یہاں پہ کیا ہو جائے گا ابدال کریں ذرا ابدال مبوّا مبوّا شاباش مبوّا صدق ورزقناهم من الطيبات واختلفوا حتى جاءهم مد متصل توسط. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك منفصل مد منفصل توسط. فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك ایک تو ادغام لگا دیں دوسرا مت لگا دیں قد جاءك لقد توسط. لقد جاءك ادغام اور متصل توسط ولا تكونن من الذين كتبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة کو کیسے پڑھ دیں گے
کلمات كلمات ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم متصل توسط توسط كل وقت حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا مد منفصل منفصل توسط توسط فصل توسط لما آمنوا به منفصل توسط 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 ولو شاء ربك شاء مد مد متصل متصل توسط حمزة متحرك متطرف ما قبل ألف توسط الف وہی ہوگا باجی حرف رب بالاسکان قیام حذف کے ساتھ تین وجوہ ہم، فصل توسط طول صرف 3 وجوہ آئیں گے قصر توسط طول شاباش ٹھیک ہے مقبل اسکان کرتے ہوئے حذف کے ساتھ تین وجوہ کسر توسط طول روم نہیں آ سکتا کیونکہ فتح ہے ٹھیک ہے فتح ہے لا أمل من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين فما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعلوا الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا کو یہ پڑھیں گے قل انظروا لام پہ ضمہ ڈال دیں ڈال دیا جی وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني مد منفصل توسط باجی پورے قرآن میں کہیں بھی کل کے بعد اس طرح سے ساکن آئے گا تو ضمہ دیں گے پھر یہ قاعدہ ہوتا ہے کچھ جگہوں پہ ہوتا ہے کچھ جگہوں پہ کچھ کلمات ہیں یہ اوکے کچھ حروف ہیں اس میں جاتا ہوتا ہے کیا تو پہلے مجھے بھول گئے باجی جیسے ابو جعفر کے لیے لتنود تھا نا کہاں پہ ابو جعفر کے لیے میرے خیال ہاں سے لتنو ہاں یہ انہی میں سے کچھ ہے تو کچھ کے لیے سارے ہوتے ہیں کچھ کے لیے ڈفرینٹ ہوتے ہیں ٹھیک ہے قالون کے لیے بھی بنتا ہوتا ہے تو ڈفرینٹ لوگوں کے لیے بنتا ہوتا ہے یعنی صرف اس میں عاصم حمزہ یعقوب بنتا ہوتا ہے اور سم ٹائم بصری بھی ادھر شامل ہو جاتا ہوتا ہے عاصم حمزہ یعقوب کے ساتھ کسرہ میں نا باقی سب ضمہ ہی دیتے ہوتے ہیں اب وہ قاعدہ مجھے نہیں ایگزیکٹ معلوم باجی اس کو قولون ضرور پڑھیں گے جی قول انظروا لام پہ ضمہ آ جائے گی ٹھیک فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين قل فانتظروهم ذكرة منفصل توسط إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين ننجي کو یہ پڑھیں گے ننجل ٹھیک ہے ننجل کو کیسے پڑھیں گے ننجی ننجي المؤمنين ٹھیک ہے دوسرے نون پہ فتح ڈال دیں اور جیم کے پر تشدید ڈال دیں ننجي المؤمنين ڈالیا جی باجی چلتے قل یا ایوہا پھر قل یا ایوہ الناس وإن كنتم في ريب من دینی فلا اعبد مد منفصل دونوں جگہوں پہ توسط ٹھیک ہے توسط پھر آگے آئے وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَأَنْ أَقِيمَ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ منفصل مد منفصل توسط وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ سے میں فَلَا لیو کر دوں کر دیں ایک ہی پیج کرانا ہے آگے بس یہ مکمل کرنا يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ متصل توسط اور ساتھ میں یہاں پہ باجی حمزہ متحرک متطرف ما قبل ألف لیکن ضمہ ہے نا باجی ہم یہاں پہ خمسۃ القیاس آئے گی یہ باجی اب ہاں جی یعنی پانچوں ہوں گے وضو جی پانچ ہوں گی ٹھیک ہے حمزہ متحرک متطرف ما قبل الف تو خمسۃ القیاس کی پانچ وجوہ وهو الغفور الرحیم قل یا ایھا مد منفصل توسط توسط قد جاء ہاں قد جاءکم ادغام بھی اور ساتھ میں بدے مد منفصل توسط متصل قد جاءکم الحق من ربکم فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها وما انا مد منفصل توسط منفصل اتبع ما مد يوحى منفصل اليك توسط منفصل مد توسط منفصل توسط توسط واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را کو پڑھ دیں گے الف لام رے کیسے پڑھ دیں گے الف لام رے لام رے الف لام رے والا پیچھے بھی آیا تھا نا جی جی چلیں بس بین کرنا ہے پہلے بسم اللہ کی تینوں وجوہ پھر سکتا پھر وصل پڑھ کے سنا دیتی ہوں وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر فصل أول وصل ثاني بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر وصل كل الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر سكتة الحاكمين ألف لام ر وصل الحاكمين ألف لام ر كليرة جی جی باجی
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا مد منفصل مد توسط. منفصل توسط. إنني لكم منه نذير مبشر وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه مد منفصل توسط. يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مد مد منفصل توسط. منفصل توسط. مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف مد منفصل توسط. عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم مد منفصل توسط. يثنون صدورهم يستخفون منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. بس كافية يا تك.